नाज़रीन आदाब। 24 जुलाई 2022 मुताबिक 24 जिलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद की अलविदाइया तकरीब पार्लियामेंट हाउस के सेंट्रल हॉल में मुनक्किद की गई। इस प्रोग्राम में नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, वजीर आजम नरेंद्र मोदी, मरकजी हुकूमत, मुख्तलिफ वज़रा और दोनों ऐवानों के अराकीन मौजूद रहे। प्रोग्राम की शुरुआत में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने सदर जमहूरिया कोविंद का खैर मकदम और इज्जत अफजाई की। इस मौके पर बोलते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि मेरे दिल में मुताद्दिद यादगारें उभर आई हैं। इसी पार्लियामेंट हाउस में मैंने मुताद्दिद साल गुजारे हैं। मैंने इसी सेंट्रल हॉल में सदारती ओहदे का हलफ भी लिया था। रामनाथ कोविंद ने कहा कि पार्लियामेंट में कभी कभी नाइत्तफाकियां होती रहती हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के अलग अलग नजरिए हो सकते हैं, लेकिन हम लगातार एक कुनबे की शक्ल में काम करते रहे हैं। नायब सदर वेंकैया नायडू ने हफ्ते के रोज सदर रामनाथ कोविंद और उनके अहले खाना के एजाज में जोराने का एहतमाम भी किया। दुनिया भर में मंकी पॉक्स के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर WHO ने आलमी हेल्थ इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। WHO ने केस में इजाफे के पेश नजर आम लोगों से होशियार रहने की भी अपील की है। चंद रोज कबल भारत के शहर केरला में भी मंकी पॉक्स का पहला केस सामने आया था। इस दौरान मरकजी हुकूमत की तरफ से कहा गया था कि जिस शख्स में मंकी पॉक्स की अलामत थी वो कुछ दिन पहले मुत्तहिदा अरब अमारात का सफर करने के बाद वापस आया था। इस केस के बाद ही इस वायरस का दूसरा केस केरला में भी सामने आया है। आपको बताते चले कि केरला में मंकी पॉक्स का दूसरा मरीज सामने आने के बाद मरकजी हुकूमत पूरी तरह से चौकस हो गई है। मरकज ने हवाई अड्डों, बंदरगाहों पर सख्त स्क्रीनिंग के लिए हिदायत दी है ताकि मंकी पॉक्स के मरीजों की शिनाख्त और बर वक्त इलाज किया जा सके। उत्तर प्रदेश ने घरेलू बिजली के बिल में तखफीफ का ऐलान किया है। हफ्ते को उत्तर प्रदेश बिजली रेगुलेटरी कमीशन ने उत्तर प्रदेश के घरेलू बिजली सारिफीन के लिए नई शरहों का ऐलान किया। नए निजाम में कमीशन ने बिजली शरहों में तो तखफीफ की है, ज्यादा स्लेब को भी कम किया है। ऑफिशियल जराये ने बताया कि अब तक नाफिज 7 रुपए फी यूनिट का स्लेब खत्म कर दिया गया है। शहरी सारिफीन को इससे खासी राहत मिलेगी। नई शरहों की बात करें तो रियासत के शहरी सारिफीन के लिए 100 यूनिट तक 5 रुपए 50 पैसे फी यूनिट, 101 से 150 यूनिट तक 5 रुपए 50 पैसे फी यूनिट, 151 से 300 यूनिट तक फी यूनिट 6 रुपए और 300 यूनिट से ऊपर 6 रुपए 50 पैसे फी यूनिट के हिसाब से शरह तय की गई हैं, जबकि शहरियों में घरेलू BPL कुनबों को 100 यूनिट तक फी यूनिट 3 रुपए के हिसाब से देना होगा। समाजवादी पार्टी ने SBSP सदर ओम प्रकाश राजभर को मुखातब करते हुए एक खत जारी किया है। खत में लिखा गया है कि SP लगातार BJP के खिलाफ लड़ रही है। आपका BJP के साथ अंदरूनी नाता है और आप लगातार BJP को मजबूत करने का काम कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि कहीं ज्यादा एहतराम मिलेगा तो वहां जाने के लिए आप आजाद हैं। SP के खत पर राजभर ने तबसरा करते हुए कहा कि वो SP के खत का एहतराम करते हैं। उनकी पार्टी BJP से जद्दोजहद करती रही, लेकिन इसे SP से मुतवक्किल साथ नहीं मिला। दरअसल SP सरबराह मन मर्जी के मालिक हैं। मुल्क से गद्दारी के एक मामले में दिल्ली की कुरकुलडोमा कोर्ट ने दिल्ली तशद्दुद के मुल्जिम शर्जील इमाम की जमानत अर्जी खारिज कर दी है। इससे कबल अदालत ने मुल्क से गद्दारी मामले में शर्जील की अबूरी जमानत को लेकर फैसला महफूज रख लिया था। अदालत ने दिल्ली पुलिस को शर्जील इमाम की अबूरी जमानत की अर्जी से मुताल्लिक 30 मई को नोटिस जारी किया था। नई दिल्ली पार्लियामेंट की नई इमारत पर कौमी निशान अशोका स्तंभ का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। सेंट्रल वेस्टा में कौमी निशान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। 2 वकला ने अर्जी दाखिल करते हुए कहा है कि सारनाथ में रखी गई असल अलामत से ये मुख्तलिफ है। सुप्रीम कोर्ट हुकूमत को इसमें इस्लाह का हुक्म दे। अवधनामा में शायर जिले की खबरों के मुताबिक साकेत PG कॉलेज के BA के तालिब इल्म मोहम्मद शाहिद ने जुमे की रात अपने घर में खाना खाने के बाद खुदकुशी कर ली। मुतवफ़ी के पास से एक खुदकुशी नोट मिला है जिसमें उसने खुदकुशी के लिए अपने ही हमजमात वेद प्रकाश वर्मा को जिम्मेदार ठहराया है। खुदकुशी नोट मिलने के बाद मुतवफ़ी के रिश्तेदारों ने वेद प्रकाश के खिलाफ तहरीर दी है। मौके पर पहुंची पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। CO अयोध्या डॉक्टर राजेश तिवारी ने बताया कि रिश्तेदारों की तरफ से दी गई तहरीर की बुनियाद पर कोतवाली अयोध्या में मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए मुसलसल कोशिशें कर रही है। सहारनपुर में मौलाना हकीम सैयद मुकर्रम हुसैन काज़मी संसारपुरी तवील अदालत के बाद इस दार फ़ानी से रहलत फरमा गए। इस मौके पर आज जहां मुस्लिम ममालिक के जाने माने मुबल्लिग अलहाज हाफिज हुसैन अहमद कादरी ने फरमाया कि हज़रत मौलाना मोहम्मद मुकर्रम संसारपुरी आला औसाफ व कमालात से मुत्तसिफ बुजुर्ग थे। मौलाना रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला रायपुर की अजीम इल्मी और रूहानी शख्सियत थे और हज़रत मौलाना शाह अब्दुल कादिर साहब रायपुर
پوری علیہ الرحمہ کے بلند پایہ خلیفہ بھی تھے۔ آپ کی رحلت موت العالم کے مصداق ہے۔ آخر میں حضرت پیر صاحب نے ایصال ثواب کے بعد دعا کرائی۔ ایودھیا میں اشفاق اللہ خان میموریل شہید شودھ سنستھان نے شہید چندر شیکھر آزاد کا یوم پیدائش عقیدت کے ساتھ منایا۔ سنستھان کے کیمپ آفس میں خطاب کرتے ہوئے سنستھان کے مینیجنگ ڈائریکٹر سوریہ کانت پانڈے نے کہا کہ انہیں شہیدوں کا سربراہ اس لیے تسلیم کیا جاتا ہے کیونکہ ان کے کردار کے برابر کوئی دوسرا انقلابی نہیں ہے۔ در حقیقت ان کے جیسے کردار کے نوجوان ہی ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ آزاد تمام انقلابیوں کے ہیرو اور کمانڈر تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان کے خوابوں کے ہندوستان کی تعمیر میں پوری طرح ناکام رہے ہیں۔ سی پی آئی کے ضلع سیکریٹری اشوک کمار تیواری نے الزام لگایا کہ موجودہ حکومت شہیدوں کے خوابوں کو تباہ کر رہی ہے۔ امروہہ میں سی بی ایس ای کے 12ویں کلاس کے نتائج کے اعلان کے بعد ضلع کی طالبہ کشش یادو نے ایک ریکارڈ قائم کیا ہے۔ انہوں نے 500 میں سے 498 نمبر حاصل کیے ہیں۔ اس کامیابی پر انہیں مبارکباد دینے کے لیے اتر پردیش اردو ادب سوسائٹی کے چیئرمین اور بلدیہ کے سابق نائب چیئرمین کوثر علی عباسی اپنے ساتھیوں کے ساتھ امروہہ میں ان کے گھر پہنچے، جہاں انہوں نے کشش یادو اور ان کے اہل خانہ کو مبارکباد دی۔ عباسی نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے علاقے میں ایسے طلباء موجود ہیں جو غیر معمولی کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں۔ نئی نسل کو کشش جیسی لڑکیوں سے سیکھنا چاہیے۔ دیوبند میں سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کی جانب سے بورڈ امتحانات انٹرمیڈیٹ 2022 کے نتائج میں دیوبند کے معروف عصری ادارہ نواز گرلز پبلک اسکول کی طالبات نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے امتیازی نمبرات حاصل کیے ہیں۔ اس سال کے انٹرمیڈیٹ کے رزلٹ میں تمام طالبات فرسٹ ڈویژن اور امتیازی نمبرات سے کامیاب ہوئیں۔ اس موقع پر اسکول کے بانی اور سرپرست ڈاکٹر نواز دیوبندی نے تمام کامیاب ہونے والی طالبات اور ان کے والدین کو مبارکباد دی اور تدریسی خدمات انجام دینے والے اساتذہ کی سخت محنت اور لگن کو شاندار نتائج کا ثمرہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہونہار طالبات کو بہتر تعلیم دے کر انہیں کامیابی کے راستے پر لے جانا ہی ان کا مقصد ہے۔ اس موقع پر اسکول کی پرنسپل فوزیہ خان اور اسکول کا تمام اسٹاف موجود تھا۔ کربلا مظلوم کی حمایت اور امن و انصاف کی سرمدی تحریک کے عنوان سے ادارہ تنظیم المکاتب کے زیر انتظام بانی تنظیم المکاتب ہال میں سہروزہ انٹرفیتھ کانفرنس کا سلسلہ جاری ہے۔ آج دوسرے دن کے جلسے مولانا سید شمیع الحسن رضوی کی صدارت میں منعقد ہوئے، جس کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے ہوا اور نظامت کے فرائض مولانا اعجاز حسین نے انجام دیے۔ مولانا سید محمد جابر جوراسی، مولانا محمد حجت، مولانا سید حسنین باقری اور انیس انصاری نے تقاریر کی۔ صدر ادارہ تنظیم المکاتب مولانا سید شمیع الحسن رضوی نے فرمایا کہ اہل علم و نظر نے جو تجاویز پیش کی ہیں وہ محترم ہیں اور ان پر غور و فکر کے بعد عمل ہونا چاہیے، لیکن کربلا کے اہم ذرائع ابلاغ عزاداری، عزادار اور عزاخانہ ہیں، لہٰذا ان کا تحفظ اور فروغ ہم سب کی بنیادی اور اہم ذمہ داری ہے۔ اس موقع پر جناب اکھلیش پانڈے نے کہا کہ امام حسین علیہ السلام کی قربانی انسانیت اور انسانی اقدار و افکار کی محافظ ہے۔ واقعہ کربلا سے ہی دنیا میں امن و انصاف پھیلا ہے۔ القرآن انسٹیٹیوٹ کے آڈیٹوریم میں سید سلیمان ندوی شخصیت اور ادبی و صحافتی خدمات موضوع پر سیمینار منعقد ہوا۔ پروگرام کا انعقاد یو پی اردو اکیڈمی کے اشتراک سے یعقوب ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے زیر انتظام کیا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر ارشد ناہید نے کہا کہ علامہ سلیمان ندوی کی شخصیت جامع صفات تھی۔ اردو زبان و ادب و صحافت میں ان کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ وہ صرف ادیب و صحافی ہی نہیں بلکہ ایک اچھے شاعر بھی تھے، اس حقیقت سے کم لوگ واقف ہیں۔ مہمان خصوصی ذکی نور عظیم ندوی نے اپنے پرمغز خطاب میں کہا کہ سید سلیمان ندوی کی تصانیف سیرت النبی، سیرت عائشہ، عرض القرآن، حیات مالک وغیرہ ان کو علماء کی صف میں ممتاز مقام دلانے کے لیے کافی ہیں۔ علامہ شبلی نعمانی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی جلد مکمل کر چکے تھے اور دوسری جلد کا مسودہ چھوڑ گئے تھے۔ سید صاحب نے دوسری جلد کو اضافوں کے ساتھ مکمل کیا۔ باقی جلدیں سید سلیمان ندوی کی تصنیف ہیں جنہیں انہوں نے اپنے استاد شبلی نعمانی کے ہی اسلوب میں پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام کے بیٹے حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے 71 ساتھیوں کی شہادت کا غم منانے کا مہینہ محرم نزدیک آتے ہی لوگ اس کی تیاریوں میں زور شور سے جٹ گئے ہیں۔ محرم کا چاند 29 جولائی کو دیکھا جائے گا۔ اگر اس دن چاند نظر آتا ہے تو 30
ورنہ 31 جولائی سے غم حضرت امام حسین علیہ السلام کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جو 2 مہینے 8 دن تک جاری رہے گا۔ اس موقع پر کربلا کے شہیدوں کی یاد میں رکھے جانے والے تعزیے و ذریعہ کاظمین، سلطان المدارس، کشمیری محلہ، وکٹوریہ اسٹریٹ، حسین آباد اور توپ دروازہ وغیرہ علاقوں سے خریدے جا سکیں گے۔ اسی طرح کاظمین کے تعزیوں کے کاریگر بھی اپنے کام میں جٹے ہوئے ہیں۔ تمام کاریگر ہری، لال، پیلے، نیلے سفید اور کالے رنگوں کے کاغذ، پنی، ابرق اور بانس کی تیلیوں سے مختلف قسم کے تعزیوں کو بنا رہے ہیں، جنہیں لوگ بڑی عقیدتوں کے ساتھ اپنے گھروں کے عزاخانوں میں رکھیں گے۔ بابا ٹھاکر داس انٹر کالج گھسیاری منڈی لکھنؤ میں شعر و ادب کے نام سے روبرو فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک شام فروغ اردو دہلی میں کام کرنے والے دہلی کے مشہور شاعر نوشاد احمد نذر کی آمد پر منعقد ہوئی، جس کی صدارت افسانہ نگار روبرو کے شاعر و ادیب ارشاد راہی نے کی۔ اس موقع پر نوشاد احمد نذر کو شان ابد اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ موقع پر ارشاد راہی نے کہا کہ روبرو فاؤنڈیشن ہندی اور اردو دونوں زبانوں سے محبت کرنے والوں کے لیے مسلسل کام کر رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ نئے اور پرانے دونوں ادیبوں کو یکساں مواقع بھی فراہم کر رہی ہے۔ ادب کے تئیں فاؤنڈیشن کی کوششیں آگے بھی اسی طرح جاری رہیں گی۔ اس موقع پر اردو ہندی شاعر اور شاعرات نے اپنے کلام سے سامعین کو محظوظ کیا۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ اتر پردیش میں بی جے پی حکومت دستاویزی ترقی کی گنگا بہانے میں تو ماہر ہے، مگر ترقی کو زمین پر اتارنے میں اس کی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ مسٹر یادو نے ہفتے کو کہا کہ بی جے پی حکومت میں اوپر سے نیچے تک لاپرواہی اور بدعنوانی کا بول بالا ہے۔ جملوں کے ہدایات سے سب کچھ ٹھیک ٹھاک کرنے کا دعویٰ عوام کے ساتھ دھوکہ نہیں تو اور کیا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ